अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम स्टडी कर रहे हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो दूसरे से पहले जो है हम चार्जेस के बारे में पढ़ चुके हैं और इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के बारे में हम पढ़ चुके हैं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है इट इज़ द रीजन अराउंड ए चार्ज विद इन विच इट एक्सर्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और फोर्स ऑफ रिपल्शन ऑन अदर चार्ज। यानी अगर एक चार्ज है उसके सराउंडिंग में उस एरिया को हम इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं, जिस एरिया के अंदर एक इलेक्ट्रिक चार्ज जो है वो दूसरे चार्ज पे फोर्स अप्लाई करे उसको हम इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं। और इस इलेक्ट्रिक फील्ड की शिद्दत को फाइंड आउट करने के लिए कि कितनी फोर्स जो है वो अप्लाई हो रही है, उसके लिए जो है हम यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, यानी फोर्स पर यूनिट चार्ज। एक फील्ड है उसके अंदर एक चार्ज दूसरे चार्ज पे कितना फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, इसको हम इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कहते हैं। और इलेक्ट्रिक फील्ड को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं बाय इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस। यानी अगर फॉर एग्जांपल ये एक चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, तो इसके सराउंडिंग में एक एरिया होता है जिसके अंदर ये चार्ज दूसरे चार्ज पे फोर्स अप्लाई करता है, तो उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं बाय इलेक्ट्रिक फील्ड। और पॉजिटिव चार्ज से जो है ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो है वो इट इज़ आउटवर्ड है। तो अगर ये इलेक्ट्रिक लाइंस जो है फील्ड की अगर ये ज़्यादा है तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी भी ज़्यादा है, अगर ये लाइंस जो है कम है तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी भी कम है। लेट सपोज़ अगर जो है लेट सपोज़ यहाँ पे एक चार्ज है, इसके नज़दीक एट ए डिस्टेंस r1 है, तो मैं कहता हूँ कि इस चार्ज पे जो है दो लाइंस जो है इस चार्ज को क्रॉस कर रहे हैं, और आफ्टर सम टाइम r2 यही चार्ज जो है यहाँ पे मैं लेके आता हूँ, तो वन लाइंस जो है इट विल क्रॉस दिस चार्ज। तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो ज़्यादा है, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी यहाँ पे ज़्यादा है और यहाँ पे कम है। तो फील्ड को हम रिप्रेजेंट करते हैं बाय इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस। अब जो है हम एक और टर्म यूज़ करेंगे इलेक्ट्रिक फ्लक्स। यानी अगर इलेक्ट्रिक फील्ड को हम रिप्रेजेंट करते हैं बाय इलेक्ट्रिक लाइंस, यानी इलेक्ट्रिक लाइंस मीन्स इलेक्ट्रिक फील्ड तो या इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। तो अगर इस इलेक्ट्रिक लाइंस के साथ या इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ इंटेंसिटी के साथ हम एरिया को लिंक कर दें, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एंड एरिया को आपस में लिंक कर दे, तो फिर इसको हम कहते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहते हैं। यानी फॉर एग्जांपल अगर जो उसकी डिफिनीशन ये है कि द नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पासिंग थ्रू ए गिवन एरिया इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो लेट्स सपोज ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, यहाँ पे हम एक एरिया रखते हैं, ये एरिया है, इस एरिया में से जितने लाइंस पास हो रहे हैं तो इसको हम कहते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स। और इलेक्ट्रिक फ्लक्स को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं बाय फाई ई। आई मीन्स इलेक्ट्रिक फील्ड और दिस इज इक्वल टू ई डॉट ए, इलेक्ट्रिक फील्ड एंड एरिया, या इसको हम यू ई ए कॉज थीटा। और इसकी यूनिट जो है वो चूँकि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इज इक्वल टू फोर्स पर यूनिट चार्ज एंड एरिया। तो फोर्स की यूनिट न्यूटन है, चार्ज की यूनिट कूलम है, एरिया की यूनिट मीटर स्क्वायर है। सो इसकी यूनिट जो है इलेक्ट्रिक फ्लक्स की यूनिट न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम है। अब आइए देखते हैं, हम सपोज करते हैं कि हमारे पास एक इलेक्ट्रिक फील्ड है जिसकी डायरेक्शन यू है और यहाँ पे एक एरिया है। तो इस एरिया में से अगर इस ग्राफ को हम देख लें तो इस एरिया में से इसका जो एरिया है वो 1 मीटर स्क्वायर है, इनमें से दो लाइंस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो है वो पास हो रहे हैं। तो इसका इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है क्या होगा, इलेक्ट्रिक फ्लक्स को ई ए से हम यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अगर दो लाइंस पास हो रहे हैं तो मैं कहता हूँ कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो टो है, और एरिया जो है 1 मीटर स्क्वायर है, तो E इंटू ए इज इक्वल टू इलेक्ट्रिक फ्लक्स 2 मल्टीप्लाइड बाई 1 इज इक्वल टू 2 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम। तो यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिक फ्लक्स इज इक्वल टू 2 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम है। और यहाँ पे हम देखते हैं वही सरफेस एरिया वही एरिया है 1 मीटर का स्क्वायर है, लेकिन यहाँ पे जो है 3 लाइंस जो है इस एरिया में से पास हो रहे हैं। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स इज इक्वल टू 3 मल्टीप्लाइड बाई 1 इज इक्वल टू 3 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम है। तो इस मतलब ये हुआ
کہ اس کے مقابلے میں یہاں پہ فلکس جو ہے الیکٹرک فلکس زیادہ ہے. دوسری جو چیز ہے یعنی یہاں پہ ایک تو جو ہے اگر ہم اس کو دیکھ لیں، ان میں دو پیرامیٹرز ہے، ایک ہے الیکٹرک فیلڈ اور دوسرے جو ہے وہ ایریا ہے. تو اگر میں کہوں کہ الیکٹرک فیلڈ جو ہے وہ یونیفارم ہے، سیم ہی ہے، ایریا چینج ہے، تو یہاں پہ میں کہتا ہوں کہ 2 میٹر اسکوائر کا ایریا ہے اور ان میں سے 3 لائنز جو ہے وہ پاس ہو رہے ہیں، 3 لائنز پاس ہو رہے ہیں، یا ایریا 2 میٹر اسکوائر ہے، 3 لائنز پاس ہو رہے ہیں، تو الیکٹرک فلکس از اکول ٹو 6 نیوٹن میٹر پر، اور ایریا لیٹ سپوز یہاں پہ 4 میٹر اسکوائر کا ایریا ہے. تو ان میں سے جو ہے زیادہ لائنز پاس ہو رہے ہیں، تو یہاں پہ 4 میٹر ایریا ہے اور لائنز جو ہے وہ 5 پاس ہو رہے ہیں، تو فلکس جو ہے 20 نیوٹن میٹر پر. یعنی کہ فلکس جو ہے وہ دو چیزوں پہ مین جو ہے دو چیزیں ہیں، ایک ہے الیکٹرک فیلڈ اور ایریا. اگر ایریا زیادہ ہے تو مینس فلکس زیادہ ہے، اگر الیکٹرک فیلڈ زیادہ انٹینسٹی جو ہے نمبر آف لائنز مینس زیادہ ہے تو الیکٹرک فلکس جو ہے وہ زیادہ ہے. تو یہ تو ہو گیا اس کے بارے میں الیکٹرک فیلڈ اور ایریا کے بارے میں. یہاں پہ اگر ہم دیکھ لیں، یہاں پہ جو ہے ایک کاس تھیٹا ہے، یعنی یہ ویکٹر فارم ہے، اس کو ہم یوں لکھتے ہیں کاس تھیٹا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ای اینڈ اے کے علاوہ اس کے درمیان جو اینگل ہے تھیٹا ہے، یعنی ڈائریکشن پہ بھی ڈیپینڈ کر رہے ہیں. الیکٹرک فیلڈ اور ایریا کے درمیان جو اس کے درمیان جو اینگل ہے، یعنی اس کے درمیان ایریا کی ڈائریکشن جو ہے یا الیکٹرک فیلڈ کی ڈائریکشن جو ہے اس پہ بھی جو ہے الیکٹرک فلکس ایٹ ڈیپینڈس. وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ فار ایگزامپل اگر جو ہے یہ الیکٹرک فیلڈ ہے، چونکہ ایریا جو ہے، ایریا کو ہم مان لیتے ہیں کہ ایریا جو ہے اٹ از اے ویکٹر کوانٹٹی، اس کی ایک خاص ڈائریکشن ہونی چاہیے. تو پلین سرفیس کے لیے اگر ہمارے پاس ایک پلین سرفیس ہے تو اس کے لیے جو ہے ہم ڈائریکشن لیٹ سپوز یہ ایک سرفیس ایریا ہے، پلین ہے، تو اس کی ڈائریکشن یا تو یہ ہوگی یا اس کی ڈائریکشن، ایریا کی ڈائریکشن جو ہے وہ یہ نارمل ٹو دی پلین. یعنی اگر جو ہے کوئی سرفیس کوئی باڈی ہے، سرفیس ایریا جو ہے وہ اس کی ڈائریکشن جو ہے اٹ شوڈ بی نارمل ٹو دی پلین ہونی چاہیے. یعنی اگر میرا ہاتھ ہے، یہ ایک سرفیس ہے، تو یہاں پہ ایریا کی ڈائریکشن جو ہے وہ نارمل ہوگی، یعنی اوپر یا نیچے پلین سرفیس کے لیے. چونکہ کلوز سرفیس کے لیے ہم ڈسکس کریں گے، وہ کیسے ہم ڈیل کریں گے وہ بعد میں دیکھتے ہیں. تو یہاں پہ جو ہے اس کیس کو اگر ہم دیکھ لیں، یہ الیکٹرک فیلڈ کی ڈائریکشن ہے اور یہاں پہ جو ہے ہم ایک ایریا جو ہے وہ ہے ویکٹر ایریا جو ہم ریپرزینٹ کریں، دونوں جو ہے وہ پیرالل ٹو ایچ ادر ہے. یعنی کہ اگر یہ ایریا ہے یہ اور الیکٹرک فیلڈ کی ڈائریکشن بھی یہ ہے اور ایریا ویکٹر ایریا یہ ہے، اس کی ڈائریکشن، ایریا کی ڈائریکشن بھی یہ ہے، تو اس کے درمیان اینگل کیا ہے؟ وہ 0 ہے. تو یہاں پہ جو ہے الیکٹرک فلکس ول بی میکسیمم ای اے کے برابر ہوگا، یعنی اینگل اس کے درمیان 0 ہے تو cos 0 از اکول ٹو 1 ای اے کے برابر ہے. اور اگر ہم یوں رکھ لیں کہ الیکٹرک فیلڈ کی ڈائریکشن یوں ہے اور ہم یوں رکھ دیں کسی سرفیس ایریا کو، کسی سرفیس کو، تو الیکٹرک لائن ول پاس تھرو لائک دس. تو یہاں پہ جو ہے اس کی ایریا ویکٹر ایریا یو ہے، ڈائریکشن یو ہے، اور الیکٹرک فلکس کی ڈائریکشن یو ہے، تو 90 ڈگری کا اینگل ہے. تو یہاں پہ ایریا جو ہے اس کی ڈائریکشن یو ہے، الیکٹرک فیلڈ کی ڈائریکشن یو ہے، تو اس کے درمیان جو اینگل ہے وہ 90 ڈگری ہے. تو cos 90 از اکول ٹو 0. اس کے بعد جو ہے اگر یو ہے کہ الیکٹرک فیلڈ ڈائریکشن یو ہے، ہم کسی سرفیس ایریا کو یو انکلائن رکھتے ہیں، تو پھر جو ہے اس کو ہم پہ ریزالو کرتے ہیں انٹو اٹس کمپوننٹ. تو اس کا یہ والا ایریا جو ہے جہاں ہم اس کو کنسیڈر کر لیں، یہ والا ایریا یہ ایکول ہے، اگر کوئی سرفیس ایریا ہے وہ اس کو ہم نے یو رکھ دیا ہے، کوئی سرفیس ہے اس کو ہم نے یو رکھ دیا یہ تو اس کا جو ہے یہ والا کمپوننٹ جو ہے دس از اکول ٹو اے cos تھیٹا، اور اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ along دی الیکٹرک فیلڈ ہے. تو پھر جو ہے اس اینگل کے حساب سے جو ہے ہم پھر اس کو کیلکولیٹ کرتے ای اے cos تھیٹا. تو یہ تو ہو گیا الیکٹرک فلکس ڈفرینٹ اینگلس کے ساتھ.
اور یہ جو ہے ہم کنسیڈر کر رہے ہیں فار پلین سرفیس، کوئی پلین سرفیس ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے اگر ہمارے پاس کوئی کلوز سرفیس ہے، جیسے کہ سفیر ہے، یا ہم کنسیڈر کرتے ہیں کسی کیوب کو ہم کنسیڈر کرتے ہیں کہ ایک کیوب ہے، ان کا الیکٹرک فلکس جو ہے ہم کیسے فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں؟ لیٹ سپوز یہ ایک کیوب ہے، تو اس کی جو ہے 6 سرفیسز ہے، 6 سرفیسز ہے، 1 2 3 4 5 اینڈ 6۔ جیسے کہ یہ ایک کیوب ہے، اس کی 6 سرفیسز ہے، ایک سرفیس یہ ہے، ایک سرفیس یہ ہے 2، ایک یہ ہے، اور ایک یہ ہے، ایک یہ، اور ایک یہ، 6 سرفیس۔ ان میں سے جو ہے اگر کوئی الیکٹرک فیلڈ میں ہم اس قسم کی جو ہے باڈی کو رکھ لیں، آبجیکٹ کو ہم رکھ لیں، تو ہاؤ وی ول فائنڈ دی الیکٹرک فلکس؟ تو اس کو اگر ہم دیکھ لیں، اس کے لیے جو ہے اگر کوئی پلین ایریا ہے پھر تو جو ہے ہم اس فارمولے سے جو ہے اس کو ہم فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر اس طرح کی ہو تو ہاؤ وی ول کیلکولیٹ دی الیکٹرک فلکس؟ تو یہاں پہ اگر ہم دیکھ لیں، ایک سرفیس کو دیکھ لیں، ایریا کو 1 کو اگر ہم دیکھ لیں تو اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ یو ہے، اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ یو ہے، اور یہ جو ہے باٹم اگر ہے تو اس کی ڈائریکشن یو ہے، یہ اگر ٹاپ ہے تو اس کی ڈائریکشن یو ہے، اور اس کی ڈائریکشن بھی یو ہوگی، اس کی ڈائریکشن یو ہے۔ دیکھو جیسے کہ کوئی پلین سرفیس ہے، اس کے لیے ایریا کو ہم کنسیڈر کرتے ہیں کہ ایریا جو ہے اس کی ڈائریکشن یا تو یو ہے یا یو ہے، اور اگر کوئی کلوز سرفیس ہے، کوئی کیوب ہے، تو پھر اس کے لیے ہم ایک رول بنا ہوا ہے جس کے تھرو جو ہے دی ایریا ول بی آؤٹ ورڈ، یعنی اگر یہ کیوب ہے تو یا اس کے لیے تو ہم یہ ڈائریکشن کوئی ڈائریکشن ہم چوز کر لیتے ہیں، لیکن اس قسم کے لیے ہم آؤٹ ورڈ ڈائریکشن لیں گے، یعنی یہ ڈائریکشن نہیں لیں گے، ان ورڈ آؤٹ ورڈ ڈائریکشن آف دی ایریا ہم کنسیڈر کریں گے۔ تو اس کے لیے جو ہے الیکٹرک فلکس کو پھر ہم کیا کرتے ہیں، ہم تمام سرفیس ایریا کی جو فلکس ہے اس کو ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں، پھر اس کو ہم سم کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے جو ہے ہم اگر سرفیس ایریا 1 ہم کنسیڈر کریں تو الیکٹرک فلکس جو ہے phi E1 is equal to E1 ڈاٹ اے۔ اب اس کے درمیان جو ہے اگر الیکٹرک فیلڈ کی ڈائریکشن یو ہے، الیکٹرک فیلڈ کی ڈائریکشن یو ہے، دس از دی الیکٹرک فیلڈ، تو اس کو ہم دیکھتے ہیں ایریا 1، سرفیس ایریا 1، تو اس کے درمیان جو ہے اس کی ڈائریکشن جو ہے ایریا کی ڈائریکشن اس میں یو ہے، یو ڈائریکشن ہے، اور الیکٹرک فیلڈ کی ڈائریکشن یو ہے، تو 180 ڈگری ہے۔ یعنی اگر آپ کنسیڈر کر لیں اس کو، یہ الیکٹرک فیلڈ ہے، یہ الیکٹرک سرفیس ایریا 1 ہے، میں نے کنسیڈر کیا یو ہم رکھ لیتے ہیں، یو تو اس میں جو ہے یہ جو ہے یہ سرفیس ایریا 1 ہے، یہ میں کنسیڈر کر رہا ہوں، تو یہ الیکٹرک فیلڈ ہے اور یہ ایریا ہے، اس کے درمیان اینگل کیا ہے، 180 ہے، تو دس از اکول ٹو مائنس ای، اگر ہم ای اے کاس تھیٹا لے لیں، کاس 180، سو دس ول بی ایکول ٹو مائنس ای اے۔ اس کے بعد جو ہے یہ 2 سرفیس ایریا 2 لے رہے ہیں، اس کو میں نے یو رکھ دیا، سرفیس ایریا یہ بن رہا ہے، تو ایریا کی ڈائریکشن جو ہے وہ یو ہے اور الیکٹرک فیلڈ کی ڈائریکشن یو ہے، تو یہ 1 ہے phi E2 از اکول ٹو، اس کے درمیان اینگل جو ہے وہ 90 ڈگری ہے، تو دس از اکول ٹو 0۔ اس کے بعد جو ہے یہ تھرڈ والا سرفیس جو ہے وہ یو ہے، یہ دیکھو الیکٹرک فیلڈ کی ڈائریکشن بھی یو ہے اور ایریا کی ڈائریکشن بھی یو ہے، تو اس کے درمیان جو ہے اینگل جو ہے وہ 0 ہے، cos 0 از اکول ٹو
दिस। उसके बाद जो है ये फोर्थ वन, ये अगर 6 है, दिस इज अ सिक्स्थ वन। फोर्थ वन ये है। तो ये जो है इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन यू है और इसकी डायरेक्शन जो है वो एरिया की डायरेक्शन यू है, यानी यू और इस एरिया की डायरेक्शन यू है, तो परपेंडिकुलर है, यानी यू। ये अगर इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये जो है एरिया है, तो एंगल जो है इसके दरमियान वो क्या है, वो 90 डिग्री है। तो दिस विल बी इक्वल टू 0। उसके बाद जो है ये वाला है 5, इलेक्ट्रिक फील्ड यू है और एरिया की डायरेक्शन यू है, यानी ये एरिया है और इलेक्ट्रिक फील्ड यू है। एरिया और दोनों के दरमियान जो है वो 90 डिग्री है, तो वो भी जो है cos इज इक्वल टू 0। उसके बाद जो है 6 जो है ये वाला इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन यू है और इसकी डायरेक्शन यू है, तो इसके दरमियान भी 90 डिग्री है। तो अगर ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स 5, इलेक्ट्रिक फ्लक्स 6, तो ये भी 0 के बराबर है। तो इसको हम फिर क्या करते हैं, इसको हम सम करते हैं। तो इसके मुताबिक जो है, या हम इसका इन शॉर्ट जो है हम इंटीग्रेशन के फॉर्म में हम इसको लिखते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देख लें, ये माइनस ई है, ये प्लस ई है, तो नेट जो है हम कह सकते हैं कि ये 0 भी है और 0 भी नहीं है। वो क्यों? क्योंकि डिपेंड कर रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड पे। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड हम कहते हैं कि ये एक चार्ज है और एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट ये है, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो कुछ और होगी और यहाँ पे कुछ और होगी। अगर यूनिफॉर्म नहीं है, लेट सपोज हम कहते हैं यूनिफॉर्म नहीं है, तो ये भी पॉसिबिलिटी है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है डिफरेंट पॉइंट पे डिफरेंट हो। तो फिर जो है ये वाला एरिया जो है, अगर मैं इसको बॉक्स को कंसीडर करो, ये यू है और चार्ज जो है वो यहाँ पे है, तो इस पॉइंट पे, इस सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो ज़्यादा हो सकती है और इस पे जो है वो कम हो सकती है। तो इसको हम फिर इन शॉर्ट जो है हम यूँ लिख सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है इंटीग्रेशन यूँ लिखते हैं, और यहाँ पे क्लोज इंटीग्रल मीन्स किसी क्लोज ऑब्जेक्ट के लिए है, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड यू जो है पूरे ऑब्जेक्ट के लिए जो है हम फिर इसको हम यू रिप्रेजेंट करते हैं। तो दिस इज समथिंग अबाउट द इलेक्ट्रिक फ्लक्स। थैंक यू।